नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपका मेज़बान अदनान हैदर। और ईद के बाद आज हमारा पहला शो है ख़बर नशर। नुसरत जावेद साहब हमारे साथ हैं। नुसरत साहब देखें, मुझे आपसे एक गिला है और बड़ा शदीद गिला है आपसे। और देखें, आप यहाँ बैठ के हमें बार बार आप लेक्चर भी देते हैं और हम इस बात को एडमिट भी करता हूँ मैं कि आपने एक बड़ा लंबा अरसा अपनी सहाफ़त का ये डिप्लोमेटिक नॉर्म्स और डिप्लोमेटिक जो हमारे डेवलपमेंट्स होती हैं फॉरेन पॉलिसी को लेकर आपने उसमें सर्व किया। लेकिन क्या अलमिया है मेरे साथ कि आप हमारे शो में, देखिए आज मैंने हमारा शो कह दिया, खबर नशर में जब भी कोई डेवलपमेंट दुनिया में होती है, खबर नशर में आप कंजूसी का मुजाहरा करते हुए कॉलम्स में लिख देते हैं, आप खबर नशर में आप उस पर बात नहीं करते। मैं माफ़ी चाहता हूँ सर, आप नहीं, ये आप ज्यादती कर रहे हैं। अरे भाई 22 अप्रैल को ईरानी सदर जो हैं वो तशरीफ़ ला रहे हैं पाकिस्तान। हाँ, 22 अप्रैल को आ रहे हैं। ठीक है जी, ये इत्तला पूरे पाकिस्तान में तमाम अखबारात, क्योंकि मुझे इस तरह के ढोल बजाने की आदत नहीं है। अच्छा है, पाकिस्तान का बड़े से बड़ा टीवी नेटवर्क और बड़े से बड़ा अखबार 5 मार्च 2024 को ये खबर जो है कहाँ दी गई? आपने दी थी, इस प्रोग्राम में दी गई। आई नो दैट। अगर प्रोड्यूसर साहब चला दें ताकि भी पता चल जाए। चलाएं जी, वैसे जराए ये कंफर्म कर रहे हैं, नुसरत साहब जो बात कर रहे हैं 22 अप्रैल टेंटेटिव डेट। अरे अब जराए तो बात रही नहीं, लेकिन बहरहाल कहा था 5 कब कहा था नुसरत साहब ने? सुनाया जी। ऐसी बात नहीं है। मुझे बहुत ही मुसद्दक़ा ज़राए से कल ये खबर मिली थी कि आपको याद है कल जब शहबाज शरीफ साहब ने बतौर वज़ीर आज़म और बकौल आपके वो पाकिस्तान के गुज़िश्ता 15 सालों में ताकतवर तरीन दूसरे ताकतवर तरीन वज़ीर आज़म, उनके साथ 16 मिनट की हुई है गुफ्तगू टेलीफोन पर हमारे ब्रदर मुल्क ईरान के सदर की। इस गुफ्तगू में जाहिर है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने उन्हें पाकिस्तान आने की दावत भी दी। कुछ लोग जो इस गुफ्तगू के कंटेंट से आगाह हैं, उनमें से एक ने मुझे ये कहा है, मेरा ख्याल है कि ये हो सकता है कि ईरानी सदर जो हैं वो पहले गैर मुल्की सरबराह हों जो शहबाज हुकूमत के क़याम के बाद पाकिस्तान का दौरा करेंगे। यानी कि काबिल तारीफ। मैंने कब इनकार किया, लेकिन जो बात मैं करने जा रहा हूँ आपको तो सबूतों के बगैर मैं बात ही नहीं करता। ओ भाई, इतनी बड़ी डेवलपमेंट हुई है, ईरान ने इसराइल पे मिसाइल दागे, आपने इतनी बड़ी डेवलपमेंट पे बात ही नहीं की। पहले ये डेवलपमेंट हुई कि इसराइल ने दमिश्क में ईरानी सफारत खाने 1 अप्रैल को मंडे वाले दिन 1 अप्रैल को। तो फिर अगर करना है तो टाइमलाइन तो अपनी सीधी रखो ना, अगर आलमी अमूरी डिस्कस करने हैं। अब आप इधर मुझे ट्रैप कर रहे हैं। मैं चाह रहा था कि आज सच्ची बात है कि पीपल्स पार्टी के बारे में बहुत सारे हमारे दोस्तों को हज़ार गिले हैं, शिकवे हैं, शिकायतें हैं, पसंद या नापसंद। लेकिन मैं समझता हूँ, मैंने ज़ाती तौर पर चूँकि बहुत अरसे से यानी सहाफ़त जो की है तो उसमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को बहुत ज़्यादा कवर किया है। तो आज उनकी दुख्तर आसिफा हलफ उठाया उन्होंने, और मुझे बहुत खुशी हुई मुझे कि भाई यंग एज में वो वहाँ उस हाउस में कि जहाँ उनकी वालिदा थी, तो इट्स अ बिग थिंग। अब उसमें मुझे थोड़ा सा अफसोस हुआ कि हमारे पीटीआई के दोस्तों ने उनकी हर बर्दारी यानी बर्दारी को डिसरप्ट करने की कोशिश की, शोर शराबा मचा के। यार, हम अंधी नफरत और अकीदत और दुश्मनियाँ जो हैं तीसरी नस्लों तक क्यों ले जा रहे हैं? क्या फ़र्क पड़ता है यार, आराम से क्वाइटली। और मुझे 100% यकीन है कि महमूद खान अचकज़ई जैसे संजीदा लोग जो हैं, सीनियर लोग, उन्हें ये रवैया पसंद नहीं आया होगा, मुझे उम्मीद है। अब मैं ना सिर्फ ये करना चाह रहा था बल्कि मैं ये भी साथ करना चाह रहा था, जैसे बुशरा बीबी जो है उन्होंने बाकायदा वो कर दी है रिट हाई कोर्ट में कि जी उनको जहर और ये कि भाई यार ये, हालांकि डॉक्टर कह चुके हैं कि अरे यार जो भी है, लेकिन मैं सिर्फ, मेरा कहने का मतलब ये है कि आखिर कब हम इस मकाम तक पहुंच सकते हैं कि वापस जो हमारी ट्रेडिशन रही है, हमारी जो नाम नहाद मशरकी तहजीब जिसमें हम बहुत फ़ख्र महसूस करते हैं कि तुम्हारी और मेरी जितनी मर्जी लड़ाई हो यार, घर की ख़वातीन को ज़रा एहतराम। अब आ जाइए, अगर आपने इसी की बात करनी है तो ये जब 1 अप्रैल को वाक़या हुआ तो उसके बाद भी
میرا ہے کہ میں نے آپ سے آپ نے بات ذکر کی کیا تھی، ہلکا پھلکا کیا وہ بھی پروڈیوسر صاحب کے پاس ہے؟ تو اگر اسد آپ صاحب ان کے ساتھ ہے، لگا ہے کہ چلیں وہ چلائیں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں آگے. کاؤنٹر آپ نے تو آپ کا بھی میرے خیال میں ڈوم سسٹم ہے جو میں میزائل یار نہیں، آپ سنائے جی کیا کہا بات نصرت پر کیا صاحب؟ کریں. بڑی مشکل سے عرب اور ایران کے درمیان تعلقات بہتر ہوئے تھے، چائنا بھی اب اور اگر فرض کرو اسی میں اگر امریکہ یہ چاہتا ہے کہ کسی طرح بائیڈن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ایران کو تھوڑا سا میں یہی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے پورا شو میرا روک کے ایک خبر کو اتنی اہمیت دی ہے کہ ایرانی نہیں، میں اس کو دے رہا ایرانی ہوں. صدر کا دورہ پاکستان اتنا اہمیت کا حامل ہوگا. میری آپ نظر سعودی میں عرب کا یار کانٹیکس بھی جانتے ہیں. امریکہ جو ہے، نہیں دیکھو، ایک طرف تو امریکہ ٹوٹل جو کچھ ہو رہا ہے اسرائیل اور غزہ سے توجہ ہٹانے کے لیے وہ پورا ذمہ دار یہ چاہ رہا ہے کہ پورا اس کا ملبہ جو ہے وہ ایران پہ ڈال دو. مطلب اچھا یہ آپ نے کہا کہ ملبہ ڈالنے کے لیے سر چونکہ اسرائیل کی دنیا بھر میں مذمت ہو رہی تھی کہ یار ٹھیک ہے 7 اکتوبر کا تمہارے ساتھ واقعہ ہوا، اور اس کے دوست، اس کے اتحادی، اس کے چاہنے والے اسے کہہ رہے تھے کہ صاحب بالکل زیادتی ہوئی کہ وہ سنیک ان کر کے آ گئے حماس والے، اور انہوں نے پارٹیاں ہو رہی تھیں آپ کی کنسرٹ تھا، میوزیکل کنسرٹ، نان یعنی کہ کامبیڈنٹ کو انہوں نے کیا. لیکن یار اب تم نے کب تک بدلہ لینا ہے؟ کتنے دنوں تک 7 اکتوبر کے بعد سے مسلسل یوں محصور ہوئے فلسطینیوں پر آپ بمباری کیے، یعنی کہ وہ جو محصور ہوئے لوگوں پر آپ فلسطینیوں پر بچے مارے جا رہے ہیں، یعنی کہ ابھی ہزاروں کی تعداد میں تو بچے ہو چکے ہیں یار، ایک ریکارڈ نمبر کہ بھائی بس کرو یار، اب چھوڑو، اب کوئی اینڈ گیم کرو. نہیں ہو رہا تھا اتنا. مسئلہ یہ ہے کہ اس کی وجہ سے جو مذمت ہو رہی تھی تو یہ پورا ایک مدعا بنا رہے تھے کہ سر حماس کی اپنی اتنی اوقات کہاں سے ہے، وہ تو ایک گوریلا تنظیم، اس کو ابھی ٹریننگ چاہیے. سنو نا، وہ ایک یہ بلڈ کر رہے تھے کہ جیسے حزب اللہ ہے اسی طرح حماس بھی ایران کی ایک پراکسی ہے. یہ بات بھولے ہوئے کہ صاحب اس کا جو بانی ہے اسماعیل ہانیہ وہ کہاں ہے؟ قطر میں. تو قطر میں جو ہے یہ سینٹ کام کا ہیڈ کوارٹر بھی ہے. تو بھائی صاحب وہ تو ڈمسائج بیٹھا ہے. ایک بہرحال مطلب آپ کے سب سے بڑے اتحادی کے سمجھ لو گیسٹ ہو گیا نا قطر میں. اینی وے میں یہ آپ کو کہہ رہا ہوں، اس کے بعد اب یہ مسلسل اس چکر میں تھے کہ ڈیورژن ہو کہ کسی طرح ایران کو اس میں انوالو کریں. تو وہ جو دمشق میں حملہ تھا وہ پہلے انہوں نے بہت کوشش کی، ایران ریٹیلیٹ سب سے پہلے انہوں نے یہ کوشش کی کہ حزب اللہ کو اکسایا جائے لبنان میں. وہ تو نہ ہوا. وہ نہ ہوا. انہوں نے کہا یار یہ تو اب توجہ ہی نہیں ہٹ رہی، کیا کریں. پھر انہوں نے دمشق میں ایک سفارتی بلڈنگ، لائک اٹ اور ناٹ، سفارت خانے پر حملہ ایکٹ آف وار ہوتا ہے. ٹھیک ہے صاحب، جنیوا کنونشن ہے شاید، یعنی کیٹیگوریکلی اگر فرض کرو اللہ میرے منہ میں خاک کہ پاکستان کا سری لنکا میں جو ایمبیسی ہے، جس کو ہم لوگ ہائی کمیشن کہتے ہیں دولت مشترکہ کی وجہ سے، ایتھوپیا میں ہے، اس پہ اگر کوئی غیر ملک آ کے اٹیک کرے گا یا میزائل پھینکے گا تو وہ ایکٹ آف وار ہے. وہ ملک پہ حملہ تھا، وہ پاکستان پہ حملہ ہے، وہ ایتھوپیا کی سرزمین پہ حملہ نہیں ہے. ٹھیک ہو گئی بات. اب اتنی بڑی پرووکیشن کر کے انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ پاسداران کا جو ان کے یعنی کہ یہ ان کا ہیڈ کوارٹر تھا جی، اصل میں یہ لوگ یہاں سے تربیت کرتے ہیں، یہ لوگ یہاں سے اسلحہ بیچتے ہیں وغیرہ وغیرہ وغیرہ، اور جو ٹنل بنائے ہوئے. ہو گئی جی بات. دوسری طرف دیکھیے ایران نے جہاں پہ حیران کیا، اس سے پہلے میں صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں. آپ نے مجھ سے گلا کیا کہ نصرت جاوید صاحب آپ خبر نشر پروگرام میں بین الاقوامی امور کو ڈسکس کیوں نہیں کرتے؟ بہت کم جگہ دیتے ہیں. سن لو میری بات. اب یہ کہ ہم آج کل جس بندے سے بھی بات کریں نا، وہ کہتے ہیں جی آپ جیسے فرسودہ صحافی، اصل میں تو نوجوان لوگ سوشل میڈیا ذہن سازی. میں کہتا ہوں جی اچھا جی چلو، اب جوانوں کو پیروں کا استاد کر. خدا کی قسم سے یہ واقعہ ہوا، اتفاق ایسا ہے کہ یہ تو ہوا ہے تو بھیا عید کی چھٹیاں تھی، ورنہ ہم سوائے اس کے اور کچھ ہم روزانہ یہ ڈسکس کر رہے تھے. ٹھیک ہے بھیا. میں نے کہا یار ایسا کر نصرت جاوید، اپنی تیری عقل گئی یعنی کہ چارہ کھانے، دیکھ سوشل میڈیا کو غور سے. سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں ٹویٹر ویسے ہی بند ہے، جہاں سے خبر ملتی ہے آپ کو ہر طرح کی فیک نیوز کے علاوہ، لیکن آپ کو بڑے بڑے اخبارات فلو مل رہا ہوتا ہے کہ کیا لوگ سوچ رہے ہیں. ٹھیک ہے.
وہ اب ہمارے ہاں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ جی وہ گمراہی پھیلانے کا ہے تو اس کو تقریباً یعنی آپ عید کے چاند کی طرح ایک دن میں دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے صاحب. اس کے بعد دیکھا میں گیا, آپ کو پتا ہے کہ سب سے مقبول وہاں پہ کیا بحث ہو رہی ہے؟ یہ پاکستان کے جوانوں کو پیروں کا استاد کر, یہ جو یوتھ بڑھ جایا ہے, آپ جیسے لوگ جنہوں نے ہمیں سکھانا ہے قوم کو, ہماری رہنمائی فرمانی ہے. ایک ٹرینڈ چل رہا ہے جو کہتا ہے 56 بہنوں کے اکلوتی بھائی, یعنی 56 اسلامی ملک جو ہیں وہ سارے تو ہو گئی بہنیں, ان کا اکلوتا بھائی ایران, جس نے جواب ایران کو اسرائیل کو ڈزن. لیکن اس نے اسرائیل کو غزہ کی وجہ سے جواب نہیں دیا. سنو اوہو وہ یار, تو دمشق پہ حملہ نہ ہوتا تو ایران نے کہا حملہ کرنا. یار میں تمہیں لیول آف ڈسکشن بتا رہا ہوں نا. دوسری طرف یہ ہو رہا ہے, او جی کیا ایسے ایران نے آتش بازی پھونکے اپنے ایسے پٹاخے چھڑ کے ڈزن ہاں کیا ہوا, کچھ بھی نہیں ہوا بھائی, بس فضا میں. اب بتاؤ کہ تو جب سوشل میڈیا کو رو رہے ہیں نا. اور سنو نا, جب آپ کا مین سٹریم میڈیا, آپ کا سوشل میڈیا جب اس لیول کی ڈسکشن کر رہا ہو, تو میں اگر کوئی سنجیدہ, سب سے پہلی بات ایک پاکستانی کے طور پر پہلی بات سوچو, یہ آج ہی یہ ڈان کی خبر ہے کہ تیل کی قیمت میں 8.5 روپے کا اضافہ. آج وہ شرائط شاید ہو جائے, شاید. لیکن میرا اپنا یہ خیال ہے ہاں, کہ شاید یہ 8.5 بھی نہیں, بلکہ شاید ابھی 10 روپے تک بات جانی پڑے. اب ایران اور اسرائیل میں جنگ ہو یا نہ ہو, جب تک یہ معاملہ طے نہیں ہونا, یار ایک پاکستانی کے طور پر سوچو, چند ہی روز پہلے ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے جو کہہ رہی ہے کہ آئندہ 2-3 سالوں میں 1 کروڑ مزید پاکستانی جو ہیں وہ خط غربت سے نیچے چلے جائیں گے. ہاں, سفید پوش کہ سفید پوشی اور دم ختم ہو جائے گی. ہاں ٹھیک ہے. تو جناب ابھی خالی یہ واقعہ ہوا ہے تو 8 روپے 50 پیسے کی بات پہلے چل پڑی. سنو نا, عالمی منڈی میں نہیں یار, کیا بات آپ کر ہم رہے ہیں. ایران اور اسرائیل کی ٹینشن کو عالمی منڈی جو ہے تیل کی, وہ بھائی میرے, میں نے تو سب سے پہلے ایک پاکستانی کے طور پر یہ دیکھنا ہے کہ میں بجائے کہ 56 بہنوں کا ایک بھائی. پاکستانی نہیں ہے نا آپ اسلام کا قلعہ ہیں, آپ مسلم امت کے یار لیڈر. دیکھو کیڑے امت مسلمہ دے لیڈر جڑا گھر جا کے کشکول لے کے پیسے مانگ رہے ہو. کہاں کی امت مسلمہ کے لیڈر ہو تم؟ جب تھے آپ نے خود اپنے ہاتھ سے اپنی لیڈری لٹوائی. آپ کون آپ کی طرف دیکھتا ہے؟ آپ ایٹمی پاور ہے, سب کی جذبات میں آپ کیوں اپنی کوالٹیز کو بھول جاتے ہیں؟ پاکستان ایٹم بم میرے پہ چلا کے ٹیسٹ کر لو یار. یار کیا یار, اب آپ کس لیول پہ. اب اسی لیے میں آپ سے خارجہ امور میں ڈسکس کرنے کو ہرگز تیار نہیں ہوں. امت مسلمہ کے لیڈر جو ہیں اب یہ فیصلہ کریں. کسی نے پوچھا, ایران نے پہلے پاکستان کو اعتماد میں لیا تو پوچھا تھا کہ سارے چلا دی, یعنی کس نے پوچھے؟ ہو سکتا ہے بیک ڈور پہ, کیسے سایہ ہے, بیک ڈور پہ بات چیت ہوتی تو ہے. نہیں اس طرح کیا یعنی وایا پاکستان کی سرزمین سے جانا تھا. لیکن پاکستان ایک اہم طاقت ہے, کیسے مسلم امت کو ریپرزینٹ کرتا ہے پاکستان. اچھا اے جڑے کشمیری نے, اے ہندو نے سارے, جڑے ساڈے شاہراہ ہوندے سن, ہندوستان نہیں ہے, نہیں اجے بھی ہماری. کب سے اس پہ قبضہ کیا ہوا ہے اب تو؟ یعنی کہ وہ جو آرٹیکل 370 کب ختم ہوا تھا؟ 4 سال تو اسے ہو چکے میرے خیال میں. جواباً آپ نے کیا کیا تھا؟ ہر جو میں آدھا گھنٹہ باہر کھڑا ہونا اور ہم نے پریشر ڈالا ہے, ہم نے مودی گورنمنٹ پہ بہت پریشر ڈالا. نہیں تو پھر کیا وہ آزاد کر دیا انہوں نے؟ نہیں تو آف کورس دیکھیں کیا کیا انہوں نے. نہیں امت مسلمہ کا لیڈر مجھے بتاؤ نا, نہیں کیا کیا. اب مجھے عمران خان یاد آ جائیں گے, وہ کہیں گے اور میں ان پہ جنگ مسلط کر دوں. بھائی دیکھیں بس پھر امت سفارتی, آپ مجھ سے زیادہ سفارتی آداب سمجھتے ہیں نا. سفارتی طور طریقے ٹائم لیتے ہیں سر. کوئی نہیں, کوئی انٹرسٹڈ نہیں تھا. وہ تو اس کے بعد کیا جنرل باجوہ نے نہیں کہا تھا اس کے باوجود کہ ہم کب تک یہ ساز بہو کی لڑائی لڑتے رہیں گے پاکستان اور انڈیا؟ یہ کہا تھا یا نہیں؟ 2 سال بعد کہا تھا یا نہیں؟ 2 سال میں تھا اس میٹنگ میں بھی. امت مسلمہ کا لیڈر کہتا ہے کہ اپنا ساس اور بہو کا جھگڑا کریں, چھوڑا کریں یار, بی ریئلسٹک. وہ تو باجوہ ریئلسٹک یار, خدا کا واسطہ ہے. پھر اسی لیے میں خارجہ امور نہیں ڈسکس کرنا چاہتا اس میں. آؤ یہ باتیں کر, اچھا یار گل ہے چھپیاں یہ پہنا تھا کلا برا اسلامی جمہوریہ ایران, چلے یہ ہے بحث, یہ بحث کرنی ہے. امت مسلمہ کا لیڈر بننا ہے تم نے, کیا بات کرتے ہو یار. ہم اسلام کا قلعہ, تو میں تو اسلام کا کوئی قلعہ شلہ نہیں ہے. ہم ایک غریب ملک ہے, پیریڈ.
جس کو ابھی چند دن پہلے $3 ارب جو ہیں وہ آپ کو فوری آکسیجن کے طور پر IMF نے ڈالر دیے ہیں اور آپ کے ناک رگڑوا کے. اب یہ ہے کہ یہ میں ایک پاکستانی ہوتے ہوئے کہ جب سانس لینے کی مہلت نہیں ہے, ابھی اس وقت جو برنٹ کی کھلی ہے تیل کی قیمت وہ $91 ہو گئی, بڑھ گئی ہے. $100 تک جانے کی امید ہے. اچھا مجھے سر یہ اس وقت 1 لیٹر بتاؤ پیٹرول کتنے کا ہے؟ اس وقت 290 روپے کا ہے شاید. میرے منہ میں خاک, اگر یہ 400 روپے کا ہو گیا پھر کیا کریں گے؟ ہم یہی الزام دیتے رہیں گے یہ چور لٹیرے کھا گئے. اسرائیل اور ایران میں جو ٹینشن ہے اس کا امپیکٹ آپ پاکستان پہ کیوں ڈال رہے ہیں یار میں یا عالمی منڈی پہ؟ سب سے پہلے میں ایز اے پاکستانی سوچوں گا کہ میرے غریب آدمی کے ساتھ میں تو کہتا ہوں کہ ڈرو اس وقت سے کہ بہرحال ہمارے ہی ملک میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں کہ اگر فرض کرو کل کو 1000 روپے کا ہو گیا لیٹر تو وہ کہیں گے اور ٹھیک ہے یار ذرا گڈی فل کرا لا. نہیں ایسا بھی اور وہ 1000 نہیں, آپ تو حالات سوڈان والے یکدم بنا دیتے ہیں. تو کیوں نہیں بنیں گے؟ اگر ہو جائے. اب آپ نہ ہرمز کے ذریعے تیل آنا نا, آپ کے ہاں تو پیدا نہیں ہوتا نا. آپ کے ہاں جو گیس پیدا ہوتی ہے ہر سال آپ 9% اس کو ڈپلیٹ کر رہے ہو یا نہیں کر رہے ہیں, لیکن ہم نے نئے آنے کے ہوتے ہوئے بھی جو نئے نکل رہے ہیں, نیا جب ذخیرہ آج ڈسکور ہوا ہے نا تو اس کو مارکیٹ میں لانے میں بابو پتہ ہے کتنی دیر لگتی ہے؟ کوئی ہوم ورک کیا اس میں؟ 5 سال تو لگتے 10 سال سر. ہاں اگر میدانی علاقے میں نکلے, جیسے اللہ کرے کہ پنجاب میں کہیں سے نکل آئے تو 6 سے 7 سال. آپ نے ماشاءاللہ انجینئر کر رکھی ہے, اس لیے پتہ ہے لیکن نا یہ وہ سر تھرمو ڈائنامکس پڑھی ہے میں. او بھائی صاحب وہی نہ ایک بریک. اچھا ایک بریک ہے. اچھا دیکھیں سر ایک بریک کے بعد ہم آئیں گے. سعودی عرب کا وفد جو ہے جو آیا ہے یہ بھی بہت امپورٹنٹ ہے, اس کا بھی ذکر کریں گے. اور برائے مہربانی اس سے جہاں پہ ایک بہت ابھی بھی ایران اور اسرائیل کے بارے میں جو صحیح خدشات تھے وہ میرے بھائی نے اسلام کے قلعے میں بیٹھ کر اس پہ نہیں بات کرنے دی, تو برائے مہربانی اس پہ ہم بات کر سکتے ہیں. ہمیں توجہ دیجیے گا. مین وائل عدنان صاحب سے درخواست کریں کہ جب اگر ایک بات کی خواہش کریں تو پھر وہ اس کو توڑ بھی نہیں بانے. ایک بریک. ویلکم بیک. صاحب آپ خدشات کا اظہار کر رہے تھے نا معاشی صورتحال. اچھا میں صرف ایک بات, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ایران اور اسرائیل میں یہ نو وار نو پیس پر ایران تو کہہ رہا ہے جی میں نے حساب برابر کر لیا, اسرائیل کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم تو ابھی اپنا حق محفوظ رکھتے ہیں. لیکن ان کا ایڈوائزر بائیڈن جو ہیں صدر امریکی صدر وہ کہہ رہے ہیں کہ تو زیادہ حساب برابر کرے گا, آپ کو کامیابی ملی. وہ خیر کوئی ضروری نہیں ہے کیونکہ وہاں بھی نیتن یاہو بیٹھا ہوا ہے, وہ ان کے لیے کو بائیڈن کو اتنا دیکھے ہیں بہت ہم نے. بہرحال لیکن چونکہ آپ نے وہ مجھے یعنی پہلا جو ہے اسلام کا قلعہ بنا کے جو ہے ساری میری توجہ ہٹا دی. ہم اسی قلعے پہ کل فتح کریں گے. اب یہ ہے کہ ہمارے لیکن میں سوال میرا لے لیں. وزیر اعظم کا اتنا کامیاب دورہ تھا کہ ایک ہی ہفتے میں سعودی عرب کا سب سے بڑا وفد سعودی وزیر خارجہ کے اسلام کا جو قلعہ ہے جی اس ملک کے بہت طاقتور وزیر اعظم, طاقتور ترین مہربانی آپ نے مجھے جو ہے وہ کریکٹ کر دیا صاحب. 1 ہفتہ پہلے گئے تھے جی سر, اور گئے تو یہ تھے مکہ, اور ہمارے ہاں لوگوں کا جنرلی خیال تھا کہ جی بس کرٹسی میں مل لیا جی عمرہ شمرہ میں گئے ہیں, لیکن یہ ایسا نہیں تھا جی. میں بالکل انتہائی ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں آپ کو کہ MBS جنہیں کہا جاتا ہے, محمد بن سلمان جی کراؤن پرنس, وہ ذہنی طور پر یہ تیار تھے کہ شاید وزیر اعظم پاکستان ان سے کو بہت بڑی بڑی فرمائش کریں. میں سمجھا نہیں وہ ہو کہ کوئی ایسا کوئی یعنی کہ کہیں کہ جناب کہا نا $5 ارب. 5 ارب ڈالر. پھر اب وہی بات ہے, اب اسلام کا قلعہ اب $5 ارب. MBS کی جگہ بیٹھ کے سوچو کہ $5 ارب رہیں کی 5 روپیز فار یو. آئی ایم سوری, ایکسکیوز می. آپ جس یعنی سعودی عرب کے ہم پاکستانی عادی رہے ہیں. اب MBS جو ہیں, MBS کے بارے میں
بہت امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جن دنوں پاکستان کے وزیر اعظم وہاں تھے، یہ میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اس وقت ان کے بڑے بھائی بھی وہاں پہ موجود ہوں گے کہ عام طور پر یہ اپنے آخری جو عشرہ ہوتا ہے رمضان شریف کا، یہ وہاں گزارتے ہیں، یہ وہاں گزارا کرتے تھے. اچھا سے نواز شریف کا پلان تھا بھی صحیح جانے کا، لیکن انہوں نے بتایا یہ کہ آج کل انہیں آف لیٹ بڑا انہوں نے پولائٹ سی بات کی، اور ہو سکتا ہے درست ہو، ہمارے پاس کیا ثبوت ہے کہ یہ غلط ہے ایسے ہی، کہ جی مجھے اب جہاز میں بیٹھنے سے کلسٹروفوبیا فیلنگ ہوتی ہے. بس بعض اوقات آپ کا ڈر ہو جاتا ہے. تو انہوں نے اپنی نمائندگی کے لیے مریم بی بی کو بھیجا تھا، اور ان کی وہاں موجودگی کا بھی وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا جوانوں کو پیروں کا استاد کا ایسا تماشا لگایا کہ ایک تصویر مریم بی بی کی، جی ایک بیگ پڑا ہوا ہے اور جیسے ایسے یوں بٹھایا ہوا ہے. سر ایم بی ایس جو ہیں انہوں نے آپ کے وفد کو اتنی اہمیت دی کہ جب وہ فوٹو شوٹ ہو گیا تو اس کے بعد وہ صوفے پہ یوں بیٹھے ہیں. وہ خیر تسی سیدھا مائک نہ اتر جائے. نہیں آئی ایم ٹیلنگ یو نا، میں رپورٹ کر رہا ہوں. چوکڑی مار کے. ہاں تو یہ تھا کہ اور اتنے فارمل تھے وہ یار فارمل ہوتا ہے، ٹھیک ہے ایسے ہی بیٹھے انفارمل تھے. نہیں آتی انگریزی تو چلو یار مارنا یار، پھر میں کہاں ٹائم کم ہے کہتے ہو جی خارجہ یار، ٹائم انفارمل، اتنے انفارمل تھے. بہرحال انہوں نے کیٹیگوریکلی پاکستان کے پرائم منسٹر کو کہا کہ جناب دیری ہماری طرف سے نہیں ہو رہی، آپ ہمیں کوئی بتائیں پروجیکٹ ویئر وی ہیو ٹو انویسٹ، اینڈ آئی ایم ناٹ گیٹنگ اینی تھنگ. We have a lot of projects, sir. میں رپورٹ کر رہا ہوں، تسی گڈیو ڈالو یا پھر بالکل وہی پہلا سیگمنٹ جیسے ضائع کیا ہے، کوئی ہم نقطہ نہیں نکال پائے. میں نے کہا شہباز شریف نے تو بار لگا دیا نا. اس کے بعد تمہیں پتہ ہی نہیں ہے کیا ہوا. اس کے بعد اس نے کہا کہ جی آپ کو پتہ ہے ایک لفظ ہوتا ہے ٹیزر. ہاں وہ ہم ڈراموں کا ٹیزر، وہ ہم ڈراموں کا ٹیزر چلاتے ہیں، ہم ٹی وی والے ٹیزر سمجھتے ہیں کہ جی وہ ٹریلر سے پہلے کہ ایسی ایک چیز تھی جی یہ جلد دیکھیے یہ وہ ٹیزر. آج کی دنیا میں جب آپ کہیں انویسٹمنٹ لینے جائیں، آپ نے پروجیکٹس لینے جائیں تو کہتے ہیں ٹیزر. وہ ایک صفحہ ہوتا ہے، اس ایک صفحے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارا پروجیکٹ ہے، اور اس ایک صفحے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ اگر وہ پڑھ کے اس نے منظور کر دیا تو $8 ارب، $5 ارب، $3 ارب. آپ کو یہ بات پتا ہے کہ ابھی جو عید کے دن گزرے ہیں 2 وفاقی وزراء سمیت 2-3 افراد جو کہ SIFC میں اہم عہدوں پر فائز ہیں، ان لوگوں نے صرف عید کی نماز پڑھی ہے، دیٹس اٹ، اور وہ ٹیزر بنا رہے تھے. شہباز شریف صاحب دے کے آئے ٹیزر، وہ کہاں گیا؟ شہباز شریف صاحب تک ٹیزر دے کر نہیں آئے تھے. انہوں نے کہا میں یہ ٹیم بھجوا رہا ہوں، 100 بندہ آیا ہے، 100 کا، ان میں سے ٹھیک ہے اٹ ہیز بین لیڈ بائی دی سعودی فارن منسٹر، اسی لیے ان کو وہ، لیکن وہ اسپیشلسٹ نہیں ہیں. اس میں اس وقت میں سب سے جو امپورٹنٹ آدمی ہے ان کا نام ہے بندر ابراہیم الخریف. یہ MBS کے موسٹ ٹرسٹڈ آدمی ہیں. یہ وہ بندے ہیں جتنے بھی پروجیکٹ لگاتے ہیں میجر، جیسے نئے شہر بنا رہے ہیں وہاں پہ MBS، ہی از دا مین. اور یہ بھی ہیں یہ جو وفد میں شامل ہیں، سر اس وفد میں شامل ہیں. وہ ویسے وزیر ہیں یعنی توانائی کے بھی اور منرلز اینڈ آل دیٹ. اس سے یہ بھی آپ کو اندازہ ہو گیا کہ ریکوڈیک پہ تو ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی آئے گا. بہرحال اینی وے بھائی کوئی تقریباً ابھی تک 6 سے 7 پروجیکٹ تھے جن کے ٹیزر بنے ہیں عید کی چھٹیوں میں. اتنا آپ کا ہوم ورک کر تھا، اور اللہ کے فضل سے اس کو بنانے میں ہماری بیوروکریسی کا ٹوٹل کردار 10% سے زیادہ نہیں ہے. پھر کس نے بنایا وہ؟ آپ جیسے کسی سیانے کو بلایا کہ حضرت تھوڑی سی مدد، کسی ٹیکنوکریٹ کو، آپ جیسے کسی ذہین آدمی سے کہا، آپ سے ریکویسٹ کی گئی کہ سر آپ ذرا مدد، آؤٹ سورس کیا گیا. اور اس میں میرا اپنا خیال ہے کہ SIFC کے تو ظاہر ہے کچھ لوگوں کے علاوہ
डॉक्टर मुसद्दक जो वजीर है ना, इन्होंने भी बड़ा की रोल अदा किया है ये टीजर वगैरह लिखने के लिए, क्योंकि वो एनर्जी के भी गालिबन है ना मिनिस्ट्री का उनके पास है। हाँ। और आई थिंक वो ये जो वाटर रिसोर्सेज भी हैं मौसूफ के, वाटर भी शायद उन्हीं के पास है, क्योंकि जब मुझे किसी ने ये टिप दी ना, तो वैसे वो मेरे बड़े दोस्त बनते हैं, लाहौरी जी आता तो जाबिया लाहौर में रहने वाले, और नहीं उठाया मौसूफ ने, ना ये नहीं पैगाम का जवाब दिया, लेकिन मैं भी कोई गल नहीं। मैं असल में मेरा माथा ठिनका ये जो खुरेफ साहब का नाम सुना है, इसका मतलब ये गुड न्यूज़ है पाकिस्तान की। सर इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़। और यही तो अब हमारी बदकिस्मती है कि इस मौके के ऊपर देखो ये कितना अच्छा था कि ये सऊदीज आए, हम इनको प्रेजेंटेशन करते, वो टीज़र वीज़र करके एग्रीमेंट ये वो साइन हो रहे हैं, इसका मतलब है ये, और ये इन्वेस्टमेंट है, ये कर्ज नहीं है भाई मेरे। इससे इकोनॉमी पे उसके पॉजिटिव बाद इम्पैक्ट आएगा यार, आना चाहिए ना, यही तो रो रहा हूँ। अब बात यह है कि आप असल मुद्दे पे नहीं आते हैं। उसके बाद 22 तारीख को आते ईरानी सदर, हाँ, उनके वफ्द हाई लेवल पहले आ चुके हैं कि कौन कौन से मुआहदों पर दस्तखत होने चले गए। हाँ। अब मुसीबत यह है कि ये जो नया कट्टा खुल गया है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि ईरानी सदर उसके बाद किसी गैर मुल्क जाएंगे तो वो पाकिस्तान होगा? तो यही होगा। क्या इसको ऐसे तो नहीं ट्रीट किया जाएगा कि जैसे वो इमरान खान साहब चले गए थे रूस और यूक्रेन? हाँ, रशिया वो फरवरी 26-25 की रशिया था, ठीक है, याद है? पुतिन से मिले थे, तो वो उसी दिन पुतिन ने अटैक अच्छा, किया था। अब इसके ऊपर गए कि जी 30 सेकंड। अब होना तो ये चाहिए ना कि इधर वो सऊदी अरब आया है, इधर ईरान का सदर आया, तो हम खुशी की उम्मीद लेकर, अब मैं रो रहा हूँ कि यार ये तो तेल अगर 400 लीटर का ना हो जाए, यार मेरे मुंह में खाक, मेरे मुंह में खाक। सो बट दिस इज अ गुड साइन कि यार बड़ी इन्वेस्टमेंट सऊदीज अगर यहाँ पे कर रहे हैं तो उसका इम्पैक्ट मार्केट में या लोअर लेवल तक नजर यार बहुत ही अच्छा होना फिर चाहिए, एक लेकिन ब्रेक। साथ में आलमी बहरान ईरान और इसराइल की टेंशन, सबको फेस करना है। यार हमें तो अपना सोचना है ना यार, सबका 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 करते तो नहीं मैं मरूंगा ना, मैं तो एज पाकिस्तानी सोचूंगा, वही बात है। दुनिया के साथ भी तो चलना, ऐसी दुनिया पे, तो इसी दुनियादार के भी नक्शे चले। पे ही हम रहते हैं ना सर, को हम बुरीक पे तो नहीं रहते कि हमारे लिए अलग काश condition के हमारा इतने बुरे हाल ना होते तो मैं भी कहता कि जी चिल करें, हमारे हाँ, पास ठीक है, आप सही हमारे कह रहे हैं, पास हालात 100 बहुत बुरे हैं कि हम हमारे बेयर नहीं पास कर 100 अरब डॉलर जो है वो ज़खायर में पड़े हुए हैं, कोई बात नहीं, ऐसा नहीं है ना, बदकिस्मती है। नहीं, प्लीज ठीक है, एक ब्रेक नाज़रीन, ब्रेक के बाद कुछ और अहम खबरें पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे बलूचिस्तान से। बैक नाज़रीन। अच्छा भैया एक मिनट ठहर जाओ अब प्लीज, वो मसला ये है, पहले भी तुमने ना मुझे बहुत ज्यादा डिविएट किया है, अब बिल्कुल वक्त नहीं है। बात यह है जी कि हमारा अहम तरीन सूबा बलूचिस्तान इस वक्त जिस किस्म के मसाइल के जद में है, वो बिल्कुल मेन स्ट्रीम मीडिया में सिवाय वो नौशकी वाले वाक़े के और किसी बात को हमने डिस्कस ही नहीं किया। तो मैंने जहमत दी है, हमारे वो शाह साहब आते हैं, हमें ज्वाइन करते हैं हमेशा, अली शाह साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जी शाह साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मेहरबानी नुसरत साहब। अच्छा भैया बात यह है कि यू नो कि मेरी जो बहुत स्ट्रांग फीलिंग है अबाउट आपके यानी सूबे के बारे में, सबसे पहले हमें ये बताइए कि जो इंसर्जेंसी वगैरह वो नौशकी वाले वाक़यात वो तो अपनी जगह चल ही रहे हैं, लेकिन जो गैर मौसमी बारिशों से कुदरती आफात का सिलसिला शुरू हुआ है, ज़रा उसके बारे में खुदा के लिए आगाह कर दीजिए कि क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया नुसरत साहब और अदनान हैदर साहब, आपकी मेहरबानी कि आप इस सूबे को फोकस कर रहे हैं। जहां तक कुदरती आफात की बात है, तो जाहिर है वैसे मैं थोड़ा सा आपके नाजरीन के लिए आपसे वो ये शेयर करूंगा। पूरी दुनिया में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान का 6th या 7th नंबर है, मुझे करेक्ट कीजिए नुसरत साहब, क्लाइमेट चेंज जो जी मौसमियाती तब्दीली हो गया, एग्जैक्टली यू आर राइट, 7th है जी इस वक्त, और हम तेजी से 6ठे नंबर पे जा रहे हैं सर। हाँ, 6 है या 7वें नंबर। जी जी। अब अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो आधा पाकिस्तान जो है वो बलूचिस्तान है। सही। इसका मतलब ये है कि क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट जो है, सबसे यानी बलूचिस्तान को अगर आप यहाँ कैलकुलेट करें, वल्नरेबिलिटी को आप देख ले, एसेस करें, तो इसका मतलब ये है कि बलूचिस्तान जो है पूरी दुनिया में वन ऑफ दी मतलब मोस्ट वल्नरेबल प्रोविंसेस है या रीजन्स एरियाज है। अब आता हूं आपके सवाल पर। अब तक जो मेरे पास इंफॉर्मेशन है, 7 अफराद जो है वो जान बाग हो चुके हैं, 5 आसमानी बिजली गिरने के बायस, 2 जो है एक कच्चे मकान गिरने के बायस, इसी तरह बड़ी तादाद में
जो कच्चे मकानात है, घर है, वो डैमेज हो चुके हैं, मुतासिर हो चुके हैं। साथ ही जाहिर है आधा पाकिस्तान है, कम्युनिकेशन जो है वो बुरी तरह मुतासिर है। बड़ी शाह साहब तादाद ये में लोग बताइए जो है- कि सबसे ज्यादा जो है ये शुमाली बलूचिस्तान के इलाके जो हैं वो इस आफत की जद में है, बेमौसमी बारिशों के, यहाँ के कोस्टल बेल्ट का भी यही आलम है। देखिए कोस्टल बेल्ट में बहुत बुरी हालत है। वहां पे जो सैलाब का पानी है, गवादर तो बारिश का पानी ऑलरेडी है, पुराना शहर, तो मैंने सुना है कि बिल्कुल बाजार और तारीखी वो तो तकरीबन। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, आप सही कह रहे हैं नुसरत साहब। अच्छा, पसनी में, गवादर में जो बारिश का पानी है, सैलाब का पानी है, वो घरों में दाखिल हो चुका है, वो स्कूलों में दाखिल हो चुका है, और वहां पे बहुत बुरी हालत है। हाँ। वहां पे जो जिंदगी है मफलूज होकर के रह गई है। अब बकरान तो दूर है, जाहिर है वहां पे इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। अब मैं सिर्फ क्वेटा की तरफ आता हूँ जी। क्वेटा में मेन जिना रोड, हार्ट ऑफ क्वेटा शहर, वो जो है कल डूब गया था। जिना यानी रोड भी? पानी, यानी माशाल्लाह। क्वेटा शहर की मैं बात कर रहा हूँ। जी जी, अच्छा। अब इसके अलावा आपका एयरपोर्ट रोड है, इसी तरह पश्तूनाबाद है, दरियाब रोड है, हाँ। नरोटाबाद है, जो नवाही इलाके हैं उनमें भी बहुत बुरी हालत रही। अच्छा। बारिश का पानी लोगों के घरों में दाखिल हो गया। एक आपको बता दूं, कल मैं खुद मैंने रिपोर्ट किया, अच्छा। चश्मा अचूजई यहाँ ब्रिज है, पुल है, जी जी। वहां पे मैं कल गया तो मैं रिपोर्ट कर रहा था। हाँ। मकामी लोग चंदा कर रहे थे, तो मैंने कहा भाई ये जो बुलडोजर है ये पीडीएमए का है, प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। हाँ। उन्होंने बताया कि नहीं जी, ये तो हमने 40,000 रुपए जमा किए हैं आम लोगों ने, शहरियों ने। यानी ये हमने कि किराए पर हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं है जो बुलडोजर भी आपको फराहम कर पाए, ये कह रहे हैं आप। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ सर, हमने उसको रिपोर्ट किया, फिर शायद सरफराज बुख्ती साहब ने उसका नोटिस लिया। आज जब मैंने रिविजिट किया, मैंने कहा देखता हूं क्या हुआ है, तो वहां पे 3 बुलडोजर जो थे वो सरकारी काम कर रहे थे। चलो। अब बात यह है कि अच्छा सर, आप मुझे ये रिपोर्ट बताइएगा, करते हो या शाह जो साहब भी टाइम करता की भी तो कमी है। उसका impact होता है। पिछले साल भी यही हुआ, ये मुसलसल तीसरा जी। साल है बारिशों की वजह से। और स्पेशल बजट दिया जाता है वो डैम्स के लिए और सीवरेज सिस्टम के लिए और रेन वाटर हार्वेस्ट करने के लिए। और वहाँ जो डिपार्टमेंट है, शायद लोकल गवर्नमेंट इन सबको डील करता है, उनको एक स्पेशल बजट दिया गया था ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए। हर साल वो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाता है, वो बह जाता है, इस पे क्यों कोई नहीं बात भाई करता? साहब अभी वो खुद तो कह रहे हैं कि परसों की बात है। अच्छा, लेकिन सिर्फ एक बात ये एक बताइए। अहम इशू है ना सर, कि उस पे अरबों रुपए लगते हैं, उस पे कोई बात मैं करता है? अदनान को जरा जवाब दे देता हूँ। जी, जी, जी। साहब, बात यह है कि पैसे एलोकेशन तो की जाती है, लेकिन 2 साल पहले सैलाब के पहले मौजू में लसबेला तबाह हुआ था, अवारान, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला। वजीर आजम साहब जो पीडीएम की गवर्नमेंट थी, शहबाज शरीफ साहब ने काफी विजिट्स भी किए, लेकिन आप ट्रस्ट मी, सड़कें अभी तक बर्बाद है, डैम्स बह गए, लोग अभी तक बेघर है। रिहेबिलिटेशन का काम 2 साल के बाद भी बलूचिस्तान में शुरू नहीं हो सका है। एक मिनट, लेकिन सर अब बात यह है कि हमारा ये ख्याल था, आप तो माशाल्लाह बड़े नौजवान, बड़े एनर्जेटिक, सरफराज भुट्टी साहब बलूचिस्तान के अजीम फर्जंद, वो वजीर आला हैं, तो उनकी तो अभी तक काबीना नहीं बन पाई है। तो अगर इन सब बन गई है काबीना, बन गई है, कागज पे बन चुकी है। जी शाह साहब बन गई है जी काबीना, पे- हल्फ उठा लिया। नहीं भाई, नहीं सर, नहीं, कागज पे बन गई। अदनान यार कागज पे बन गई तो वो उधर कहाँ है जहाँ पे नोश की कौन जाएगा, कौन ये देखेगा कि जी ये इस दफा अब तो टाइम इंतहाई। खत्म हो गया, 30 सेकंड देते हैं शाह साहब, जल्दी से प्लीज कंक्लूड कर दें। देखिए काबीना अभी तक नहीं बन सकी है। इन्होंने कहा था कि ईद के फौरन बाद पहला जो सरकारी वर्किंग डे होगा हम काबीना बनाएंगे, लेकिन नहीं बना सके। बात यह है कि जिन्होंने काबीना बनानी है जी उनसे मंजूरी लेने इस्लामाबाद आए हैं, खुल के बात करें शाह साहब। वो तो ईद से पहले आए थे, देखिए देखो। नहीं तो आज भी यही मौजूद है ना। वाले पहली मंजूरी। और आज कवर ये है कि जी आसवा भुट्टो की बजाय वो यानी पीपल्स पार्टी की नहीं, लेकिन कहीं और से क्लियरेंस लेंगे। नाज़रीन अपना बहुत ख्याल पता नहीं रखिएगा। क्या शाह साहब, बात करते आपका हो बहुत यार। शुक्रिया। नाज़रीन अपना बहुत बहुत शुक्रिया जी शाह साहब। अल्लाह।